أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. اور انہوں نے اتباع کی جس کا چرچا سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کے زمانے میں شیاطین کیا کرتے تھے اور سلیمان نے یہ کفر نہیں کیا تھا، یہ شیطان تھے جنہوں نے کفر اختیار کیا. وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے اور وہ جو شہر بابل میں دو فرشتوں ہاروت ماروت پر نازل ہوا اور جس شخص کو بھی وہ علم سکھاتے اس کو بتا دیتے تھے کہ ہم تو بطور آزمائش دنیا میں آئے ہیں، بس یہ کفر تم اختیار نہ کرنا. پھر بھی وہ سیکھتے تھے ان دونوں سے وہ علم جس سے میاں بیوی میں جدائی ڈلوا دیں. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ جادوگر کسی کو نقصان پہنچائیں سوائے اللہ کے حکم کے، اور یہ جادو جو وہ سیکھتے ہیں اصل میں ان کو نقصان دیتا ہے، نفع نہیں پہنچاتا. اور ان لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ کیا خرید رہے ہیں، اچھا یا برا، آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، اور بہت بری چیز کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا. اے کاش وہ یہ بات جان لیتے. اور اگر یہ لوگ، یہ جادوگر، ایمان لائے ہوئے ہوتے اور تقویٰ اختیار کرنے والے ہوتے تو اللہ کے ہاں ان کا اجر، ان کا معاوضہ بہتر ہوتا. اے کاش وہ یہ بات جان پاتے. ہم پچھلے آیات میں اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 40 سے بنی اسرائیل اور بنی اسرائیل کے اندر جو عادات اور اطوار تھیں ان پر بات چیت کر رہے ہیں، اور بنی اسرائیل میں جو ایک نمایاں عادت تھی جادو کرنا، یا اگر جادو ہو جائے عوام میں تو جادوگروں کے پاس جانا، عوامل، عامل، نجومی، کاہن، عراف، یہ سارے لوگ ان اس زمانے میں بھی مشہور تھے. اور یہ کوئی نیا علم نہیں ہے، علم نجوم، علم کہانت، علم عرافت، ان لوگوں کے پاس جانا اور ان سے اپنا دوا دارو کروانا، اور پھر ان لوگوں میں بھی دعوے دار موجود تھے کہ
کہ ہم غلط علم نہیں رکھتے، ہم نوری علم رکھتے ہیں، ہمارے پاس اللہ کا علم ہے، اور ہمارے پاس وہ علم ہے جو ہم نے سلیمان سے لیا۔ ان میں ایک گروہ تو یہ کہتا، ایک گروہ یہ کہتا جو ہم نے پچھلی دفعہ پڑھا کہ نعوذ باللہ خود حضرت سلیمان ہی جادوگر تھے اور نبی وغیرہ نہیں تھے، یہ تو ایک جادوگر تھے اور ایک ظالم بادشاہ تھے، اپنے جادو سے اپنے جادو کے بلبوتے پہ بادشاہ بن بیٹھے اور ظالم بادشاہ بن بیٹھے ولیعاذ باللہ۔ تو ان میں یہ دو گروہ تھے، ایک وہ جو حضرت سلیمان کو بہت پہنچا ہوا یہاں تک کہ اللہ کے درجے پہ متصرف بنا دیا کہ یہ بہت کچھ کرتے تھے، اور ایک وہ گروہ جو بالکل ہی حضرت سلیمان کو انہوں نے کنڈیم کر دیا، اور تیسرا اہل ایمان کا گروہ تھا بنی اسرائیل جو ان کو نبی مانتے تھے۔ آج انشاءاللہ ہم نے اس موضوع پہ بات کرنی ہے جادو کے بارے میں کہ یہ ہمارے معاشرے میں کینسر کی طرح پیدا ہوا ہے، اور تقریباً پہلے تو ہم کہتے تھے ہر دوسرا گھر، اب اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے تقریباً ہر گھر وہ اس بیماری میں، اس مرض میں، اس عذاب میں مبتلا ہے کہ یا تو جادو ہو رہا ہے ان پر یا پھر والعیاذ باللہ کروا رہی۔ اور یہ صرف پاکستان میں نہیں، پورے عالم اسلام میں، اب تو پوری دنیا میں ہمیں یہ مرض نظر آتا ہے۔ اور مجھے حیرت ہوئی کہ جب امریکہ میں، کیونکہ وہ پہلے بھی اچھے خاصے سپرسٹیشیس ہیں، لوگ توہمات پرستی ان کے اندر بہت زیادہ ہے، وہ لوگ بھی بہت گھبرائے ہوئے، اور وہ ان کو نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے سال میں ایک دن مناتے ہیں، اس کو وچ کرافٹ کہتے ہیں یا کوئی اس طرح کا کوئی نام ہے، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، وہ سال میں ایک دن ضرور مناتے ہیں ان سے بچاؤ کے لیے یا ان سے ان کو نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے۔ کچھ جو ہیں وہ باقاعدہ وہ ماسک پہن کے وہیں بن جاتے ہیں، کچھ جو ہیں اس میں وہ فرشتوں کا ماسک پہن لیتے ہیں۔ اب یہ ہم نے سمجھنا ہے کہ ہے کیا یہ جادو، سارا کا سارا چکر کیا ہے، ایک بات۔ دوسری بات، یہ کیوں ہوتا ہے انسان کو؟ تیسری بات، کس طرح ہوتا ہے؟ اور پھر اس سے ہم نے بچنا کس طرح ہے، جو سب سے اہم بات ہے، اس سے بچنے کی تدبیر ہے کیا؟ یہ انشاءاللہ آج میں نے اسی لیے صرف دو آیتیں پڑھنی جس میں جادو کا ذکر ہے، اور انہی پر ہی انشاءاللہ آج بات ہوگی۔